السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آئینو بخیر اگلے. امید کرتے ہیں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. آج ہم سٹرابری کے باغ گئے تھے, ہمارے گھر کے پاس ہے مرحوم سجاد بھائی کی یہ ماشاءاللہ باغ ہے, تو اللہ ان کو تمہیں طرف دوست میں اعلیٰ مقام عطا کرے. تو یہ وہاں سے ہم لائے ہیں, تو ابھی اس کو ہم سٹور کریں گے. سٹور کرنے کا طریقہ اس طرح ہے کہ جو آپ کو یہ اس طرح ہم ڈال رہے ہیں شاپر میں جتنا جتنا ہمیں چاہیے. تو ابھی رمضان آنے والا ہے تو ماشاءاللہ اس میں جوس وغیرہ ہم شیک بناتے ہیں, تو اتنے اتنے پیس ہمیں جتنے بھی چاہیے آپ کو تقریباً ایک ایک پاؤ کے حساب سے پر رکھ لیں. اسی طرح ہم سٹور کریں گے اس کو. تو پھر جوسز بنائیں, اس سے سمودی بنائیں, جو چیز آپ بنائیں, تو شربت بنائیں. میں نے شربت بھی بنایا ہوا ہے, وہ بھی انشاءاللہ ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو یہ میری امی صاف کر رہی ہیں, میں نے کہا آپ کے ساتھ یہ ویڈیو بھی شیئر کرتی چلوں. دیکھیں ماشاءاللہ بڑی زبردست ہے, موسم بھی زبردست ہے, پیارا ہے. اور یہ کیٹ بھی دیکھیں انجوائے کر رہی ہیں ہماری. تو میں نے کہا یہ ریسیپی تو نہیں ہے, یہ تو طریقہ ہے. ایک ٹپ بتاتی ہوں کہ یہ فریزر میں ہم کس طرح سٹور کریں گے. شاپر میں بھر کے اتنے اتنے پیس رکھ لیں, جتنے گھر میں افراد ہوں تو ان کے لیے اب شیک بنتا ہے. تو ہاں میں نے ایک ایک پاؤ تقریباً پاؤ پاؤ لیے اس طرح, تو جتنی ضرورت اس پہ ضرورت ہوگا تو اس طرح شاپر آپ بنا لیں, تو رکھ لیں, سٹور کر لیں فریزر میں. تو سٹروبری بہت طاقت سے بھرپور ہے, خون پیدا کرتی ہے, تو آپ بھی بنائیے, جیم بھی اس کا بنتا ہے. تو جو جو ریسیپی ہیں دیکھیں ماشاءاللہ, یہ دیکھیں میری امی صاف کر رہی ہیں. تو میں نے کہا ٹھہرے آپ کو یہ بھی بتا دوں, ہم بہت ساری لائے ہیں, پہلے بھی میں نے سٹور کی ہوئی ہیں, آج میں نے کہا ٹھہرے آپ کو یہ ٹپ بھی دے دوں. تو کیونکہ جلدی خراب ہوتی ہے, یہ دے رہے ہیں ماشاءاللہ, قیمت بھی ایک اس طرح بڑی ٹوکری ہے وہ 400 کی دے رہے ہیں, اس سے چھوٹی 300 کی دے رہے ہیں, اس سے چھوٹی ہے 250 کی دے رہے ہیں. تو ماشاءاللہ مناسب ریٹ ہے, ویسے باہر سے لو تو 200-300 کی ایک کلو بنتی ہے. تو یہاں ریٹ بھی زبردست ہے, ہمارے گھر کے پاس ہے باغات. تو ویڈیو میں وہ بھی دیکھیں, میں نے بنائی ہے, ہم گئے تھے آج تو پھر یہ وہاں سے لے آئے ہیں دوبارہ. اس وقت وہ نہیں توڑ رہے تھے بٹ ابھی لے آئے ہیں, یہ دیکھیں فریش فریش, اور گاؤں کی سوغات ہے. تو آپ ہمارے گاؤں کا وزٹ کیجئے, آئیے آپ بھی سٹروبری باغ اور لے جائیے. یہ ماشاءاللہ رمضان تک لگی رہے گی. اور یہ ٹماٹر کی طرح پودا ہے, میں نے دکھایا اس ویڈیو میں. تو یہ خراب بھی جلدی ہوتی ہے, تو اس کو سٹور کیئر کر لیا جائے فریزر میں, پھر خراب نہیں ہوتی. پھر جب بھی جو چیز اس سے آئس کریم بنائیں, جو فریزر والی ہے اس سے زبردست آئس کریم بنتی ہے, یہ بھی بتا دوں آپ کو. ٹھیک ہے, ملتے ہیں نیکسٹ نیو ریسیپی کے ساتھ. بہت بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور اٹھتے بیٹھتے استغفار کی کثرت کریں. ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اور انجوائے کیجئے سٹروبری. ہم اس کی اب پیکنگ کرتے ہیں, بناتے ہیں پیک, اور رکھتے ہیں فریزر میں, سٹور کرتے ہیں. فی امان اللہ, دے اللہ پہ امان.